بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وہ دانائے سبل، ختم الرسل، مولائے کل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسین وہی طہٰ۔ اللہ رب العزت کا بے پایا شکر ہے جس کے قبضے میں ہماری جانیں ہیں۔ ناظرین، جامع مسجد غوثیہ رضویہ، مین بازار، لیتراڑ، تحصیل کوٹلی ستیاں میں سالانہ عظیم و شان عظمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ اس کانفرنس کی خوبصورت بات یہ ہے کہ اس سال اس کانفرنس میں اسلامی جمہوریہ مصر کے عظیم قاری محمد صلاح عبداللہ تشریف لا رہے ہیں۔ جامع مسجد کے خطیب اور پرنسپل پروفیسر علامہ عمر حسن رازی اور حافظ امجد محمود کی زیر نگرانی یہ کانفرنس 27 ستمبر بروز جمعۃ المبارک دن 11 بجے سے لے کر دن 2 بجے تک انعقاد پذیر ہوگی، جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد شرکت کریں گے۔ ناظرین، جو ہی قاری محمد صلاح عبداللہ کا قافلہ بلیسنگ میرج ہال ٹھنڈا پانی پہنچے گا تو وہاں ان کا فقید المثال اور شاندار استقبال کیا جائے گا۔ یہ استقبالیہ کیمپ راجہ ابرار دھنیال، راجہ فیصل ظفیر اور حافظ راجہ ظفیر اختر کی زیر نگرانی ہوگا۔ اس شاندار استقبال کے بعد قاری محمد صلاح عبداللہ صاحب کو ایک ریلی کی صورت میں جامع مسجد غوثیہ رضویہ، مین بازار، لیتراڑ لے جایا جائے گا۔ اس شاندار استقبال میں کثیر تعداد شرکت فرمائے گی۔ آپ سب سے التماس ہے کہ اس سالانہ عظمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس میں اپنی شرکت کو یقینی بنائیں اور ثواب دارین حاصل کریں۔ بہت شکریہ۔